अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मेरे मुअज़्ज़ज़ मोहतरम और मुकर्रम मुजाहिद और मुवाहिद भाइयों, दोस्तों और बुज़ुर्गों, 8 मार्च इतवार के दिन 2020 पूरी दुनिया के अंदर औरतों का आलमी दिन के नाम से मनाया गया। बशमूल पाकिस्तान के कि यही दिन पाकिस्तान के अंदर भी औरतों का आलमी दिन के तौर पर मनाया गया। अब जो औरतें इस दिन को मनाती हैं वो इसलिए मनाती हैं कि औरतों को हुकूक दिए जाएं ताकि औरत तहफ़्फ़ुज़ के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार सके। जब ये औरतें सोशल मीडिया पर आती थीं या टॉक शोज़ में आती थीं तो औरतों के हुकूक की बात करती थीं। वो हुकूक कौन कौन से थे? मिसाल के तौर पर कि औरतों का हक है कि उनको तालीम दी जाए, औरतों का हक है कि उनके ऊपर तेज़ाब न फेंका जाए, उसकी इज्जत की जाए, औरतों का हक है कि उसको बचपने में शादी ना कराई जाए, बड़ी हो जाए, बालिग हो जाए तब उनकी शादी कराई जाए, वगैरह वगैरह। लेकिन जब ये मार्च निकालती हैं और 8 तारीख आ जाती है, फिर 8 तारीख को जब ये मार्च निकालती हैं तो जो प्ले कार्ड लेकर खड़ी होती हैं, बैनर्स लेकर खड़ी होती हैं, उसके ऊपर जो नारे आवेज़ा होते हैं वो इंतहाई घटिया और इंतहाई बेहुदा होते हैं। मिसाल के तौर पर मैं आपको एक प्ले कार्ड का बता देता हूं कि उस पर क्या लिखा हुआ था। शायद आपने भी देखा हो। उसमें लिखा हुआ था कि मेरे नाना ने मुझे बोसा दिया, यानी वो नफरत कर रही थी, मेरे नाना ने मुझे बोसा क्यों दिया। उसने एक बड़ा प्ले कार्ड उठाया, उस पर लिखा कि मेरे नाना ने मुझे बोसा दिया। अब सवाल यह है कि तेरे नाना ने जब तुझे बोसा दिया तो किस नीयत से दिया? शहवत से दिया या शफकत से दिया? अगर शहवत से दिया तो आपको एतराज करने का हक है, अगर शफकत से दिया तो आपको एतराज करने का हक ही नहीं है। और हमारा माशरा मगरबी माशरा बेहतरीन माशरा, मशरकी और हमारा माशरा मशरकी माशरा बेहतरीन माशरा है। हमारे माशरे के अंदर बड़े बूढ़े बच्चों को उठाते हैं, उनसे प्यार और मोहब्बत करते हैं, उन पर शफकत करते हैं और बोसा भी देते हैं, और वो बोसा शफकत वाला होता है, शहवत वाला नहीं होता। तो आपको एतराज तब करना चाहिए था जब वो शहवत वाला हो, वो तो शफकत वाला बोसा था, आप एतराज क्यों कर रही हैं? और यही काम मेरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी किया था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाना थे और हसनैन करीमैन के नाना थे। हसनैन करीमैन को उठाते भी थे, उनको बोसा भी देते थे, उनको सीने से भी लगाते थे। तो जब ये उम्मत अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और किरदार को पढ़ती है और पता चलता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाना की हैसियत से अपने नवासों को उठाते थे और उनका बोसा देते थे, तो ये उम्मत भी वही काम करती है ताकि लोगों को पता चले कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल कर रहे हैं। तो ये जो लोग अपने नवासों को, नवासियों को या पोतों को, पोतियों को बोसा देते हैं, एक तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और किरदार यही है कि उनके ऊपर शफकत की जाए, और दूसरी बात यही है कि अब इन बड़े बुजुर्गों के अंदर शफकत का मादा अपने औलादों के लिए बहुत ज्यादा हो जाता है और औलादों के लिए तो और भी बहुत ज्यादा हो जाता है। लिहाजा आपको इतराज करने की जरूरत ही नहीं है कि आपके नाना ने आपको किस किया, बल्कि आपको खुश होना चाहिए कि मेरे नाना ने मुझे शफकत से किस किया, ये आपको लिखना चाहिए था, ना कि वो जुमला। इस बात पर तो आपको इतराज ही नहीं करना चाहिए था, और इतराज तो आपको इस बात पे करना चाहिए था कि गैर मुहर्रम के साथ नहीं उठना चाहिए, गैर मुहर्रम के साथ इख्तलात नहीं रखना चाहिए। लेकिन आप उसको तो सही कह रहे हो कि भाई गैर मुहर्रम के साथ इख्तलात सही है, बाकी नाना आपको बोसा दे रहा है तो आपको इतराज हो रहा है कि मेरे नाना ने मुझे बोसा की दिया। इस मार्च के अंदर एक आदमी, अल्लाह का बंदा, ऐसे आया कि उसके हाथ में भी एक बैनर था। चलो उसकी बात से सुनते हैं, फिर उस पर थोड़ा बात करते हैं। आपने अपने हाथ में प्ले कार्ड पकड़ा है कि बहन मेरी मर्जी उसकी अपनी। बिल्कुल ऐसा ही है जी, बहन मेरी मर्जी उसकी अपनी। आमतौर पे हम कैद कर देते हैं कि ये हमारी बहन है, हमारी बेटी है, हमारी माँ है, हमारी बीवी है। इन रिश्तों से बालातर होकर हम औरत को देखते ही नहीं है। तो मकसद ये है कि बहन भले ही मेरी हो, मर्जी उसकी अपनी है हर मैटर में, नो मैटर व्हाट शी वांट्स टू डू, वे शी वांट्स टू गो, जो कुछ करना चाहती है करे। बिल्कुल उसको, उसकी लाइफ में मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, वो उसकी अपनी चॉइसेस हैं। वो जिस तरह से मर्जी अपनी जिंदगी गुजारना चाहे, माशी तौर पे, सियासी तौर पे, जिनसी तौर पे, इट्स हर ओन राइट। यानी कि निकाह से पहले भी अगर वो कहीं जाना चाहती है तो जा सकती है। ये बातें जो है ना, ये बिल्कुल ऐसी, ये फजूल बात है। ये निकाह क्या है, ये सब बातें इसको फजूल कैसे कह सकते हैं सर? वी आर लिविंग इन इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। मतलब ठीक है, मैं आपकी इस बात से जो है ना, इस सवाल का मैं
تو آپ نے سن لیا کہ یہ محترم کیا فرما رہے تھے. سب سے پہلی بات کہ جب یاسر شامی نے پوچھا کہ آپ کا نام کیا ہے تو اس نے بتایا کہ میرا نام عمار عزیز ہے. اب یہ نام نہ یہودی رکھتے ہیں، نہ عیسائی رکھتے ہیں، نہ سکھ رکھتے ہیں، نہ ہندو رکھتے ہیں. کبھی بھی آپ کو یہ نام مودی کے خاندان کے اندر نظر ہی نہیں آئے گا. یہ نام آپ کو ہمیشہ مسلمانوں کے اندر نظر آئیں گے. یہ نام بتا رہا ہے کہ یہ کلمہ گو لوگوں کے گھروں میں پیدا ہوا ہے، یہ مسلمان ہے. اب مسلمان ہو کے یہ جو آگے باتیں کر رہا ہے یہ انتہائی دکھ کی بات ہے کہ کیا باتیں کر رہے ہیں. سب سے پہلی بات جو اس نے کی کہ بھائی رشتوں سے بالاتر ہو کر ہمیں سوچنا چاہیے، عورت کو عزت دینی چاہیے. یعنی ماں بہن بیٹی وغیرہ یہ جو ہے رشتے، یہ قیدیں نہیں لگانی چاہیے. عورت کو عزت جو دینی چاہیے وہ ان رشتوں سے بالاتر ہو کے دینی چاہیے. اب مجھے بتاؤ، ایک عورت کو آپ ماں کا درجہ نہیں دو گے تو اس کو کیا عزت دو گے؟ ایک عورت کو اپنی بہن کا درجہ نہیں دو گے تو کیا عزت دو گے؟ ایک عورت کو آپ بیٹی کا درجہ نہیں دو گے تو کیا عزت دو گے؟ اس سے بڑا بھی کوئی مقام اور مرتبہ ہو سکتا ہے؟ اس سے بڑا بھی کوئی رشتہ ہو سکتا ہے کہ یہ میری ماں ہے، یہ میری بہن ہے، یہ میری بیٹی ہے، یہ میری بیوی ہے؟ اس کے علاوہ بھی کوئی بڑا رشتہ ہو سکتا ہے؟ ان رشتوں سے بالاتر ہو کر کوئی اور رشتہ تو بتا دو، کیا کون سا رشتہ ہے؟ آپ نہیں بتاؤ گے، اس لیے نہیں بتاؤ گے آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. میں بتاتا ہوں وہ کون سا رشتہ ہے. وہ رشتہ ہے جانوروں والا. کیونکہ جانور کو پتہ نہیں ہے کہ یہ جو عورت کھڑی ہوئی ہے یہ میری ماں، یہ جو مادہ کھڑی ہوئی یہ میری ماں ہے، یہ میری بیوی ہے، یا میری بہن ہے، یا میری بیٹی ہے. اسے پتہ ہی نہیں ہے. پھر وہ اس سے وہی معاملات کرتا ہے جو نہیں اسے کرنے چاہیے. لیکن وہ تو رہا جانور. تم تو انسان ہو نا، تم تو ایسی باتیں نہ کرو نا کہ نہ میں ماں کو ماں کا درجہ دوں گا، بہن کو بہن کا درجہ دوں گا، بیٹی کو بیٹی کا درجہ نہیں دوں گا. تو پھر کیا کون سا درجہ دو گے تم اس کو؟ بلکہ اللہ نے فرمایا کلام مقدس میں اولئک کالانعام، یہ تو لوگ بالکل جانوروں کی طرح ہیں. لیکن بعض جانوروں کو یہ تھوڑی بہت حص ہے. جسے اونٹ وغیرہ ہو گیا، اس کے بارے میں ہم نے پڑھا ہے کہ وہ اپنی ماں سے جفتی نہیں کرتا، ہم بستری نہیں کرتا، یا اپنی بیٹی سے ہم بستری نہیں کرتا. یہ اس کے اندر یہ حص موجود ہے اونٹ کے اندر. اولئک کالانعام، تم تو جانوروں جیسے ہو. لیکن میں یہ کہوں گا کہ بل ہم اضل، تم تو جانوروں سے بھی گئے گزرے ہو کہ ماں کو ماں کا درجہ نہیں دیتے ہو، بیٹی کو بیٹی کا درجہ نہیں دیتے ہو. تو کون سا درجہ دو گے؟ ہم عزت ان رشتوں کی ہی وجہ سے کرتے ہیں. جب ماں کو دیکھتے ہیں تو ہمارے دل میں وہ محبت بھر آتی ہے جو کسی اور رشتے کے لیے نہیں ہوتی. جب بیٹی سامنے آتی ہے تو ہمارے دل میں وہ جذبات ابھرتے ہیں جو ہونے چاہیے. جب ہماری بہن ہمارے سامنے آتی ہے تو ہمارے دل کے اندر وہ جذبات ابھر آتے ہیں، شفقت ابھر آتی ہے جو ہونی چاہیے اس کے لیے. ہماری بیوی جو آتی ہے ہمارے سامنے تو اس کے لیے اپنے طور پہ جذبات ہوتے ہیں. تو ہر کسی کو جو مقام اور مرتبہ رشتوں والا ملا ہوا ہے اس کی الگ الگ ریسپیکٹ ہے، الگ الگ ادب ہے، الگ الگ احترام ہے. اور ان رشتوں کو ہی آپ ختم کر دو گے تو پھر آپ کون سی عزت دو گے ان کو؟ کون سا مقام دو گے ان کو؟ پھر تم جانور بن جاؤ گے، پھر تم وہی کرتے پھرو گے جو جانور کرتے ہیں. ایک بات یہ. دوسری بات یہ کہ جب یاسر شامی نے پوچھا کہ آپ نے یہ جو پلے کارڈ اٹھایا ہوا ہے، بینر اٹھایا ہوا ہے، اس پر لکھا ہوا ہے کہ میری بہن کی مرضی، میری بہن کا جسم اور اس کی مرضی اپنی، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ تو اس نے کہا کہ وہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ زندگی جیسے بھی گزارے، پھر معاشی طور پہ، سیاسی طور پہ، جنسی طور پہ. تو جنسی طور کی وضاحت پوچھی کہ کیا شادی سے پہلے بھی وہ؟ تو اس نے کہا کہ شادی وادی نکاح میں فضول باتیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. نکاح کا فضول بات ہے. میرے بھائی، آپ کے والدین نے نکاح کیا تھا، دادا دادی نے نکاح کیا تھا، نانا نانی نے نکاح کیا تھا، ان سے اوپر چلے جاؤ سارے خاندان والوں نے تمہارا نکاح کیا تھا. یہ اب نئی نسل پتہ نہیں کہاں سے آگے کہہ رہی نکاح ایک فضول بات ہے. نکاح تو صدیوں سے چلا آ رہا ہے، بلکہ ہر مذہب کے اندر نکاح موجود ہے. آپ ہندوؤں میں چلے جاؤ، عیسائیوں میں چلے جاؤ، یہودیوں میں چلے جاؤ، سکھوں میں چلے جاؤ، جس بھی مذہب میں چلے جاؤ وہاں پر آپ کو نکاح ملے گا. لیکن یہ پتہ نہیں کہاں کون سی بلا کس بل سے نکل کے آئی ہے اور کہہ رہی ہے کہ نہیں کوئی بھی نکاح نہیں ہے، نکاح فضول بات ہے. چلو اگر یہ غلط کام ہے، فضول بات ہے، تو تیرے والدین نے بھی نکاح کیا تھا تو وہ بھی فضول کام کیا تھا انہوں نے. دادا دادی نانا نانی نے بھی نکاح کیا تھا، یعنی انہوں نے بھی فضول کام کیا تھا. تو اس سے پتہ چلا کہ آپ اپنے دادا نانا اور اپنے والد کو فضولی کہہ رہے ہو گے، وہ فضولی ہیں، فضول کام کرتے پھرتے ہیں. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت نصیب فرمائے. سمجھ سے بالا تر ان کو کون سمجھاتا ہے، کون ان کے دماغ کے اندر یہ باتیں ڈالتا ہے کہ بھائی تم ایسی ایسی باتیں کرو، واہیات باتیں، گھٹیا باتیں، بغیرتی والی باتیں. ایک بھائی، ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے کہ ایک بھائی اپنی بہن کے بارے میں بولا ہے جی ہاں بس جیسے چاہے وہ کرے، جنسی طور پہ جس سے بھی تعلقات بنائے. اس سے بڑی بغیرتی کی کوئی بات ہی نہیں ہو سکتی، اس سے بڑی ڈوب مرنے کی کوئی بات ہی نہیں ہو سکتی.
بس ہم تو یہی کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی اگر ان کو ہدایت نصیب ہے تو ان کو ہدایت نصیب فرما، اگر ہدایت ان کے نصیب میں نہیں ہے تو اللہ ان کو دفع دور فرما ہمارے جان چھوڑ۔ ہمارے معاشرے کی بچیوں کی، عورتوں کی، خواتین کی عزتوں کو یہ خراب کر رہے ہیں۔ اللہ ہمارے پاکستان کو ان بیکاروں سے اور بے غیرتوں سے اور بے حیاؤں سے ہمارے پاکستان کو پاک اور صاف فرمائے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ایمان کی زندگی، ایمان پر موت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب